अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम तदरीसी किताब के सबक नंबर 4 नज़्म ज़ब्त का मुताला करेंगे। नज़्म ज़ब्त दो अल्फाज का मजमूआ है, नज़्म और ज़ब्त। नज़्म के मानी है लड़ी में पिरोना और ज़ब्त के मानी है रुकावट। यानी इसका मतलब ये हुआ कि अपने कामों को किसी कायदे कानून की पाबंदी के साथ करना नज़्म ज़ब्त कहलाता है। अब हम इसके तदरीसी मकासद देखेंगे। इस सबक के मुताले के बाद बच्चे इस काबिल होंगे कि वो नज़्म ज़ब्त का मफ़हूम जान सकें, ज़िंदगी में नज़्म ज़ब्त की अहमियत से वाकिफ़ हो सकें, यानी हमारी ज़िंदगी में नज़्म ज़ब्त की क्या अहमियत है वो जान सकेंगे। नज़्म ज़ब्त पर अमल करके कामयाब ज़िंदगी गुजार सकें। सबक पढ़कर अहम निकात खुलासे की सूरत में लिख सकें। फिर है इसके ख़ास अल्फाज: इंतशार, बेतरतीबी, तगय्युर व तबद्दुल, तब्दीली, हशरातुल अर्ज़। अर्ज़ का मतलब होता है ज़मीन और हशरात यानी कीड़े मकोड़े। तो इसका मतलब ये हुआ कि छोटे छोटे कीड़े जो ज़मीन पर रेंगते हैं। हुस्न तरतीब, उम्दा तरतीब, वक़ार, इज़्ज़त, गामज़न, चलना, कार फरमाई, अमल करना, अमलदारी, हुकूमत करना। अब हम इस सबक का बाकायदा मुताला करेंगे और इसके मुश्किल अल्फाज के मानी भी करेंगे। नज़्म ज़ब्त दो लफ्ज़ों नज़्म और ज़ब्त का मजमूआ है। ये दोनों अरबी ज़ुबान के लफ्ज़ हैं। नज़्म के मानी है लड़ी में पिरोना और तरतीब देना, जबकि ज़ब्त के मानी है रुकावट। इसका मतलब ये हुआ कि अपने कामों में किसी कानून और कायदे की पाबंदी करने का नाम नज़्म व ज़ब्त है। ज़ाती मफादात और ख्वाहिशात। मफादात यानी इग़राज़, मफाद की जमा, ख्वाहिशात ख्वाहिश की जमा, और इसका मानी ये भी होगा तमन्नाएँ। ज़ाती मफादात और ख्वाहिशात को रोक कर अपनी सलाहियतों को किसी आला नस्बुल ऐन की खातिर मुनज़्ज़म करना नज़्म ज़ब्त कहलाता है। नस्बुल ऐन मकसद, यानी अपनी ज़ाती मफादात या इग़राज़ को और ख्वाहिशात को रोक कर अपनी सलाहियतों को किसी ख़ास मकसद की खातिर मुनज़्ज़म करना नज़्म ज़ब्त कहलाता है। हम ये भी कह सकते हैं कि नज़्म ज़ब्त हुस्न तरतीब का दूसरा नाम है। हुस्न तरतीब हमने ऊपर भी इसका मानी पढ़ा, यानी उम्दा या बेहतरीन तरतीब। अच्छा, नज़्म ज़ब्त के बाद है हुस्न तरतीब। हुस्न तरतीब के नीचे ये छोटा सा डॉट लगा हुआ है, ये लफ्ज़ हुस्न है, ये नीचे इसका नुक्ता नहीं है। ये हो सकता है कि प्रिंटिंग में गलती हो गई हो, तो आपने इसको लफ्ज़ को हुस्न तरतीब ही पढ़ना है। हम ये भी कह सकते हैं कि नज़्म ज़ब्त हुस्न तरतीब का दूसरा नाम है, यानी नज़्म ज़ब्त उम्दा या बेहतरीन तरतीब का दूसरा नाम है। जो लोग नज़्म ज़ब्त की पाबंदी करते हैं उनकी ज़िंदगी उसूल व ज़वाबित के मुताबिक गुज़रती है। यानी वो लोग जो नज़्म ज़ब्त की पाबंदी करते हैं उनकी ज़िंदगी कायदे और कानून के मुताबिक गुज़रती है। उनके हर काम में एक सलीका और तरतीब नज़र आती है। सलीका यानी तरीका, उनका काम करने का तरीका और सलीका नज़र आता है। इसके बरअक्स वो लोग जो नज़्म ज़ब्त से आरी होते हैं, इसके बरअक्स यानी इसके उल्ट वो लोग जो नज़्म ज़ब्त की पाबंदी नहीं करते या नज़्म ज़ब्त से खाली होते हैं, उनकी ज़िंदगी में किसी कायदे या कानून की पाबंदी नज़र नहीं आती। ऐसे लोगों की ज़िंदगी बेसलीका और बेतरतीब गुज़रती है। यानी वो लोग जो किसी कायदे कानून की पाबंदी नहीं करते, नज़्म ज़ब्त की पाबंदी नहीं करते, उनकी ज़िंदगी बेसलीका यानी तरीके के बगैर और तरतीब के बगैर गुज़र जाती है। ज़िंदगी के हर शोबे में नज़्म ज़ब्त की पाबंदी ज़रूरी है। वो लोग जो नज़्म ज़ब्त को अपना शुआर बनाते हैं, शुआर यानी तरीका बनाते हैं या अपनाते हैं, उनकी ज़िंदगी सुकून से गुज़रती है, जबकि नज़्म ज़ब्त की परवाह ना करने वालों की ज़िंदगी बेसुकूनी और इंतशार का नमूना
پیش کرتی ہے، یعنی وہ لوگ جو نظم و ضبط کو اپنی زندگی میں اپناتے ہیں ان کی زندگی سکون سے گزرتی ہے، اور وہ لوگ جو نظم و ضبط کی پرواہ نہیں کرتے، اس کو اپنی زندگی میں اپنا شعار نہیں بناتے، ان کی زندگی بے ترتیبی اور بے سکونی سے گزرتی ہے۔ زندگی میں وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں جو اپنے کام کی منصوبہ بندی کرتے ہیں اور وقت کو بہترین انداز میں صرف کرتے ہیں۔ یعنی زندگی میں وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں جو اپنے کام کو کسی خاص منصوبہ بندی کے تحت کرتے ہیں اور وقت کو بہترین طریقے سے استعمال کرتے ہیں اور وقت کو ضائع نہیں کرتے۔ نظم و ضبط کے بغیر زندگی میں کوئی کامیابی حاصل نہیں کی جا سکتی۔ نظم و ضبط کی پابندی کامیابی کی دلیل ہے، یعنی ثبوت ہے۔ نظم و ضبط کی پابندی ہی کامیابی کا ثبوت ہے۔ وہ لوگ جو نظم و ضبط کے عادی ہوتے ہیں، کامیابی ان کے قدم چومتی ہے، یعنی وہ لوگ جو اپنی زندگی میں نظم و ضبط کو اپنا لیتے ہیں تو کامیابی ان کے قدم چومتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا پیدا کیا ہوا نظام کائنات اپنے اندر ایک خاص ترتیب رکھتا ہے۔ سورج کا ہر صبح وقت مقررہ پر مشرق سے طلوع ہونا، یعنی مشرق سے نکلنا، اور وقت مقررہ پر مغرب میں غروب ہو جانا نظم و ضبط کی عمدہ مثال ہے۔ یعنی سورج کا ہر صبح اپنے وقت پر مشرق سے طلوع ہونا یا نکلنا اور وقت پر مغرب میں غروب ہو جانا نظم و ضبط کی بہترین مثال ہے۔ چاند کے گھٹنے بڑھنے میں بھی ایک ترتیب دکھائی دیتی ہے، یعنی چاند کے بڑھنے یا کم ہونے میں بھی ایک خاص ترتیب نظر آتی ہے۔ اسی طرح موسموں کا تغیر و تبدل بھی ہمیں نظم و ضبط سکھاتا ہے، یعنی موسموں کا تبدیل ہو کر آنا، موسموں کا بدل کر آنا بھی ہمیں نظم و ضبط سکھاتا ہے۔ اس نظام فطرت سے انسان کو سبق ملتا ہے کہ وہ بھی اپنے ہر کام میں حسن ترتیب سے کام لے۔ نظام فطرت یعنی قدرت کا نظام۔ اس قدرت کے نظام سے انسان کو سبق ملتا ہے کہ وہ بھی اپنے ہر کام میں حسن ترتیب یعنی بہترین ترتیب سے اپنے کام کو کرے۔ پرندے، جانور اور حشرات الارض بھی نظم و ضبط کا خیال رکھتے ہیں۔ حشرات الارض میں نے پہلے بتایا آپ کو، ارض کا مطلب ہوتا ہے زمین اور حشرات یعنی کیڑے مکوڑے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ زمین پر چلنے والے یا زمین پر رینگنے والے کیڑے مکوڑے، پرندے، جانور اور حشرات الارض بھی نظم و ضبط کا خیال رکھتے ہیں۔ دن بھر دانہ دن کا چگنے کے بعد، دانہ دن کا چگنا یعنی دانہ اکٹھا کرنا۔ جب پرندے شام کو واپس اپنے گھونسلوں میں جاتے ہیں تو وہ ایک خاص ترتیب سے اڑتے ہیں۔ شہد کی مکھیوں کی زندگی کا مطالعہ کریں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اس ننھی مخلوق کی زندگی کس قدر منظم اور باقاعدہ ہے۔ چیونٹی اگرچہ کمزور مخلوق ہے مگر کبھی آپ نے اسے چلتے دیکھا ہے؟ کیا مجال جو کوئی کتار کی خلاف ورزی کرتی نظر آئے، مجال یعنی ہمت، کیا مجال جو کوئی کتار کی خلاف ورزی یعنی مخالفت خلاف ورزی کا معنی ہے، نظر آئے۔ اونٹوں کو صحرا میں چلتے دیکھیے، ہر اونٹ سیدھی کتار میں دکھائی دے گا۔ ہمارا دین بھی ہمیں نظم و ضبط کا درس دیتا ہے۔ مقررہ اوقات میں نماز پنجگانہ کی ادائیگی نظم و ضبط کی عمدہ مثال ہے۔ مقررہ وقت پر نماز پنجگانہ یعنی 5 نمازوں کی ادائیگی جو ہے وہ مقررہ وقت پر کرنا نظم و ضبط کی بہترین مثال ہے۔ ایک امام کی قیادت یعنی رہنمائی میں سب کا ایک ساتھ رکوع و سجود کرنا حسن ترتیب کا اعلیٰ نمونہ پیش کرتا ہے۔ رمضان کے مقدس مہینے میں روزے رکھنا، سحر سے لے کر افطار تک کچھ نہ کھانا پینا ہمیں نظم و ضبط کا پیغام دیتا ہے۔ یعنی ہم جب صبح کے وقت ناشتہ کرتے ہیں جس کو ہم سحری کہتے ہیں، سحری سے لے کر افطار تک ہم کچھ نہیں کھاتے پیتے، تو یہ کیا ہے، نظم و ضبط کا ہمیں پیغام دیتا ہے۔ حج کا فریضہ بھی خاص ایام میں انجام پاتا ہے۔ مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے لاکھوں مسلمانوں کا ایک ہی لباس میں ہونا ہمیں نظم و ضبط کا احساس دلاتا ہے۔ جی اسٹوڈینٹس، یہ تھا ہمارا آج کا کام۔ ہم نے نظم و ضبط کے سبق نظم و ضبط آدھا نصف پڑھا اور اس کے مشکل الفاظ کے معنی بھی کیے۔ آپ نے اس کا مطالعہ کرنا ہے۔ اس کے مشکل الفاظ کے معنی جو ہیں وہ اپنی کتابوں پر لکھنے بھی ہیں
اور یاد بھی کرنے ہیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اللہ حافظ۔